वफाकी वजीर रेलवे का शोरकोट झंग सरगोदा तक नई ट्रेन चलाने का ऐलान। हनीफ अब्बासी ने सांदल एक्सप्रेस की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते कहा, सांदल एक्सप्रेस 700 मुसाफिर लेकर रवाना हुई। वज़ीर आला की मुआवनत से ट्रेन के जरिए पूरे पंजाब को आपस में जोड़ रहे हैं। मजीद कहा, फौज पाकिस्तान ने इस मुल्क की सरहदों को महफूज बनाया, कई गुना बड़े दुश्मन मुल्क के दान खर्चे किए। पाकिस्तान जल्द तरक्की की मंजिल तय करेगा। पाक तुर्किया सऊदी मुआहदे पर हुकूमत को मुबारकबाद देता हूँ। सांदल एक्सप्रेस 15 साल बाद झंग के ट्रैक पर वापस आ गई। ट्रेन के इफ्तिताह के कबल झंग प्लेटफॉर्म को रंग बिरंगे पत्थरों से सजाया गया। इमारत की ताज़ीन और आराइश भी की गई। वफाकी वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने फीता काटा। मौसम वही शेख का भी इफ्तिताह के मौका पर साथ थे। डिप्टी कमिश्नर बाबर साहबदीन, एडीसी डॉक्टर इम्तियाज मोहसिन और आमिर महमूद शरीक हुए। MPA आबिदा बशीर, साबिक MPA फैसल हयात जब्बुआना ने शिरकत की। आगे दौड़ पीछे चोट, नई ट्रेनों का धड़ाधड़ इफ्तिताह। मगर चोबा में ट्रेनों की आमदरफ्त 26 रोज से मअतल, मुसाफिर मुश्किलात का शिकार। कराकरम एक्सप्रेस और शालीमार एक्सप्रेस की आमदरफ्त ताहाल बहाल न हो सकी। ट्रेनों की बंदिश से महकमा रेलवे को 30 लाख रुपए से जायद का नुकसान। ट्रेनों की बंदिश से मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना। मुसाफिरों का हुकाम से ट्रेनों की आमदरफ्त फौरी बहाल करने का मुतालबा। महंगाई ने हुकूमती पॉलिसियों को मात दे दी। 23 अशिया ज़रूरिया की कीमतें बढ़ गईं। प्याज 14.17% महंगा। चिकन की कीमत में 3.35% का इजाफा हुआ। दाल, चना, लहसुन और चाय की कीमतें भी ऊपर गईं। हफ्तावार महंगाई में 0.49% का इजाफा। सालाना महंगाई की शरह 9.66% रिकॉर्ड की गई। वफाकी अदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक 10 अशिया सस्ती, 18 की कीमतें मुस्तहकम रहीं। खाम माल की अदम दस्तयाबी। फैसलाबाद में कारोबारी सरगर्मियां मुतासिर होने लगी। मसनूई बहरान एम्ब्रॉयडरी मालिकान के लिए दर्द सर बन गया। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल के बाद सनतकार नई मुश्किलात में फंस गए। खाम माल की किल्लत का फौरी खात्मा किया जाए, एम्ब्रॉयडरी मालिकान की हुकूमत से अपील। महंगे पेट्रोल ने सीनियर रिक्शा ड्राइवरों की मुश्किलात बढ़ा दी। बढ़ती कीमतों के बाद रिक्शा ड्राइवरों का रोजगार मुतासिर होने लगा। कहते हैं, पेट्रोल महंगा होने से रिक्शा चलाना मुश्किल हो गया। इतना महंगा पेट्रोल डलवा कर कमाएंगे क्या? हुकूमत फौरी तौर पर पेट्रोल की कीमत कम करे। 3 दिहाइयां नौकरी, अब डिग्रियों पर सवाल। फैसलाबाद के सरकारी कॉलेज के असिस्टेंट प्रोफेसर की डिग्रियां 39 साल बाद मंसूख। लाहौर बोर्ड ने मुजाहिद उमर की इंटरमीडिएट डिग्री मंसूख कर दी। पंजाब यूनिवर्सिटी ने BA की डिग्री मंसूख करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। असिस्टेंट प्रोफेसर की डिग्रियां 39 साल तक वेरीफाई ही ना हो सकी। तालीमी इसनाद की जांच पड़ताल का निज़ाम सवालिया निशान बन गया। बच्चों की मौज मस्तियां खत्म। मौसम गर्मा की छुट्टियों के बाद सरकारी और निजी स्कूल 24 अगस्त को खुलेंगे। महकमा तालीम पंजाब ने स्कूल के औकातकार जारी कर दिए। स्कूल सोमवार से जुमा तक खुलेंगे। तदरीसी अमल सुबह 8 से दोपहर 1:30 बजे तक जारी रहेगा। महकमा तालीम के स्कूल सरबराहान स्कूल बच्चों को वेलकम करने के लिए इंतजामात मुकम्मल रखने के अहकाम। स्कूल खुलने में 2 रोज बाकी। चिन्नौट के स्कूलों में तामीराती काम मुकम्मल ना हो सके। सरकारी स्कूलों में तरक्याती मंसूबे 1 माह से ताअत्तुल का शिकार। एडिशनल क्लासरूम, 4 दीवारी और टॉयलेट ब्लॉक्स की तामीर रुक गए। जिला चिन्नौट के 46 स्कूलों में 15 करोड़ के तरक्याती काम जारी थे। तालीमी सरगर्मियां मुतासिर होने का खदशा। सिगरेट नोश खबरदार। अवामी मकामात पर सिगरेट का धुआं उड़ाने वालों की अब खैर नहीं। पार्क, स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में सिगरेट नोशी पर कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। फैसलाबाद इंतजामिया का इंसदाद तंबाकू नोशी के इकदाम मज़ीद सख्त करने का फैसला। इलाजगाहों में सिगरेट नोशी करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन होगा। सिगरेट नोशी पर मुतल्लिका इदारे के इंचार्ज के खिलाफ भी कार्रवाई होगी।
جدید دور کے بدلتے رجحانات طلبہ کی ترجیحات بھی تبدیل ہونے لگیں۔ فیصل آباد الائڈ ہیلتھ سائنسز کے متعدد ڈپلوما کورسز میں طلبہ کا دلچسپی کم، فزیو تھراپی، رینل ڈائلسس اور ڈینٹل ٹیکنالوجی کی 100 سے زائد سیٹیں سالانہ خالی رہنے لگیں۔ کم داخلوں والے ڈپلوما کورسز ختم کرنے کی سفارش کر دی۔ جدید تقاضوں کے مطابق 7 نئے ڈپلوما کورسز متعارف کرانے کی تجویز۔ مانسون کی بارشوں سے دریائے چناب میں طغیانی، پانی کی سطح مسلسل بلند ہونے سے نچلے درجے کا سیلاب، ہیڈ تریموں پر خطرات منڈلانے لگے۔ 1 لاکھ کیوسک کا ریلا رواں دواں، ہیڈ مرالہ، خانکی اور قادر آباد میں پانی کی سطح کم ہو گئی۔ جھنگ کا مصروف ترین ایوب چوک انتظامیہ کی عدم توجہ کا شکار، ایوب چوک میں پرانا گڑھا ٹریفک روانی کی متاثر کرنے لگا۔ سیوریج لائن بچھانے کے 3 ماہ بعد شاہراہ کی بحالی نہ ہو سکی، شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا، اہل علاقہ کا انتظامیہ سے ایوب چوک کی فوری مرمت کا مطالبہ۔ تارے زیر زمین، نئی ٹیکسٹائل اور خوبصورت بورڈز، بازاروں کا نیا روپ، فیصل آباد امین پور جھنگ بازار کی قسمت بدلنے لگی، بیوٹیفیکیشن تیزی سے جاری۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی عمر عادل کہتے ہیں 15 نومبر سے قبل دونوں بازاروں کی بیوٹیفیکیشن۔ انصاف آپ کی دہلیز پر RPO فیصل آباد عوامی مسائل سننے گلی گلی محلے محلے پہنچ گئے، مختلف علاقوں میں کھلی کچہریوں کا سلسلہ جاری۔ اپنے آفس میں کھلی کچہری کے دوران 270 سے زائد سائلین کی درخواست پر سماعت، 92 سے زائد درخواستوں پر موقع پر داد رسی کے احکامات جاری۔ بقیہ درخواستیں انکوائری کے لیے متعلقہ افسران کو بھجوا دی گئیں۔ خاتون سے خود کلامی کرنے پر SHO گوجرا محسن بصرہ کو برخاست کر دیا۔ RPO فیصل آباد سہیل اختر سکھیرا سے پاکستان علماء کونسل فیصل آباد کے وفد کی ملاقات۔ وفد میں حافظ مقبول احمد، علامہ طاہر الحسن، امین الحق اشرفی، مولانا عبید اللہ اور دیگر معزز علماء کرام شریک تھے۔ ملاقات میں امن و امان کی صورتحال اور باہمی تعاون کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چوبا ڈکسنگ کا چیکو پارک پھر سے رونقوں کا مرکز بنے گا، جھیل میں پانی کی فراہمی کے لیے اقدامات شروع، جھیل تک زیر زمین پائپ لائن بچھا کر نہری پانی فراہم کیا جائے گا۔ پارک میں کشتی رانی، نئے جھولے اور جاگنگ ٹریک کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ ضلع کونسل نے محکمہ انہار سے تعاون کی درخواست کر دی۔ پارک کی تزئین و آرائش پر 9 کروڑ روپے سے زائد کی لاگت آئے گی۔ محکمہ ریونیو جھنگ میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ، چاروں تحصیلوں کے نائب تحصیلدار گرداور اور پٹواری تبدیل، 1 سال سے زائد عرصہ گزارنے والے تمام افسران کا تبادلہ، جھنگ کے 41 احمد پور سیال کے 23 اور 18 ہزاری کے 21 پٹواری تبدیل ہو گئے۔ محکمہ ریونیو جھنگ میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ، چاروں تحصیلوں کے نائب تحصیلدار گرداور اور پٹواری تبدیل، 1 سال سے زائد عرصہ گزارنے والے تمام افسران کا تبادلہ، جھنگ میں ریونیو کیسز کا بوجھ نصف رہ گیا، 1200 سے زائد کیسز اب حل کے منتظر۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کہتے ہیں گزشتہ 15 ماہ میں 1000 سے زائد پینڈنگ کیسز نمٹائے گئے، ہر ماہ آنے والے 100 سے زائد کیسز بھی ساتھ ساتھ نمٹائے جا رہے ہیں۔ عید میلاد النبی پر ملک بھر میں عام تعطیل کا اعلان، کابینہ جوئی نے 26 اگست کو سرکاری چھٹی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پنجاب میں عید میلاد النبی کے بڑے جلوسوں کے راستوں پر سبیلیں لگائی جائیں گی، اہم عمارتوں، بینکوں اور دفاتر کو سبز برقی کمکموں سے روشن کیا جائے گا۔ 25 اگست کو تمام سرکاری اور نجی اسکولوں میں محافل میلاد منعقد ہوں گے۔ جشن عید میلاد النبی کی آمد نئی انتظامیہ چوبا ڈکسنگ سیکیورٹی انتظامات کے لیے متحرک، ڈپٹی کمشنر ماہم آصف ملک کا 12 ربیع الاول کے جلوس کے روٹس کا معائنہ، صفائی ستھرائی اور سڑکوں کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ ٹریفک پولیس نے بھی پلان تشکیل دے دیا، ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے 150 سے زائد اہلکار ڈیوٹی دیں گے۔ فیصل آباد میں سنی تحریک کے زیر اہتمام 35واں سالانہ میلاد ریلی، دھوبی گھاٹ گراؤنڈ سے سلیمی چوک تک ریلی نکالی گئی۔ وحید احمد کمبو نے ریلی کی میزبانی کی۔ ریلی میں عاشقان رسول اور علماء مشاق کی شرکت، ملک اکرام الحق قادری، مولانا صوفی عبدالحمید جلالی، مولانا حامد رضا شریک ہوئے۔ موسمیاتی تبدیلیاں شعبہ زراعت کے لیے بڑا چیلنج بن گئیں۔
ایوب زرعی تحقیقاتی ادارہ فیصل آباد میں کلائمیٹ چینج ریسرچ لیب کے قیام کا فیصلہ۔ ریسرچ لیب کے قیام پر 2 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے زرعی شعبے پر اثرات اور فصلوں کو درپیش چیلنجز پر تحقیق کی جائے گی۔ ڈویژنل پبلک اسکول اور کالج فیصل آباد میں طلباء کے اعزاز میں تقریب۔ کمشنر ڈاکٹر عمران حامی شیخ نے خصوصی شرکت کی۔ میٹرک امتحانات میں اعلیٰ پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء و طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ کمشنر نے ذہین طلباء کو قوم کا قیمتی سرمایہ قرار دیا۔ ڈگری تصدیق کروائیں ورنہ الیکشن سے باہر انتخابات کے لیے امیدواروں کی LLB ڈگری کی تصدیق لازمی قرار۔ پنجاب بار کونسل کا امیدواروں کی ڈگریاں HEC سے تصدیق کرانے کا حکم۔ ڈگری تصدیق نہ ہونے پر امیدوار انتخابات کے لیے نااہل قرار پائیں گے۔ پنجاب بار کونسل کے سالانہ انتخابات 12 دسمبر کو ہوں گے۔ فیصل آباد میں انجمن مرکزیہ گجراں کے زیر اہتمام جشن آزادی کنونشن میں حلف برداری کا بھی انعقاد کیا گیا۔ تقریب کی صدارت صدر چودھری جاوید گجر نے کی۔ MNA چودھری شہباز گجر کی خصوصی شرکت۔ آئس کریم اور چائنیز ڈرنک پسند کرنے والوں کے لیے خوشخبری۔ مین کینال روڈ پر بنگ چونگ کی پہلی برانچ اوپن کی تقریب۔ RPO سہیل اختر چوکیرا، معروف صنعت کار میاں ادریس، سابق MPA چودھری فقیر حسین ڈوگر نے فیتا کاٹ کر نئی برانچ کا افتتاح کیا۔